السلام علیکم بھائی جان. السلام عاقب قدیر. عاقب بھائی پی ایس ایل دیکھ رہے ہیں؟ جی جی بالکل. کس ٹیم؟ اسلام آباد. یہ کہ مصباح الحق کی کپتانی میں ٹیم کافی بہتر تھی, مگر اب سمی بھی اچھی کپتانی کر رہے ہیں. ایسا کوئی ایشو نہیں ہے, پلیئرز پہ ڈپینڈ کرتا ہے وہ کیسے کھیلتے ہیں. کپتان بدلتے رہتے ہیں ٹیم میں, اتنا کوئی ایشو نہیں ہے. ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ کے؟ ان شاء اللہ بالکل بالکل, کیوں نہیں سر. ایکسپیکٹیشن تو ہر ایک سے اچھی رکھتے ہیں کیونکہ ہماری ٹیم ہی فیوریٹ ہے, اسی سے ایکسپیکٹیشن. مگر یہ کہ پلیئر وہ کافی اچھے ہیں, جس طرح آصف علی, اس سے زیادہ ہے امیدیں. پھر اس کے بعد فہیم اشرف بھی کافی اچھے ہیں, پھر بونچی ہے, پھر اور کافی اچھے پلیئر ہیں, اس میں کوئی ایشو نہیں. مصباح کے آنے جانے سے کوئی ٹیم میں فرق نہیں پڑتا, وہ تو ویسے بھی اسٹرائک ریٹ آہستہ آہستہ کھیلتے تھے, بس ایک لیڈ اچھی کرتے تھے ٹیم. اسلام آباد کے اندر, اسلام آباد یونائٹیڈ کے اندر سب سے فیوریٹ آپ کا کھلاڑی آصف علی؟ سر اس کے جو اسٹرائک ریٹ ہے وہ بہت اچھا ہے, ہٹنگ بڑی اچھی کرتا ہے, لانگ ہینڈ بڑا اچھا یوز کرتا ہے وہ, اور پریشر وائز اچھا کھیل رہے تھے. کسی بھی سچویشن میں اسے آپ بھیجیں وہ بہترین بیٹسمین. ہم لوگ تو سپورٹ دو ٹیمز کو کر رہے ہیں, فرسٹ جو ہے ملک کی ٹیم ہے ملتان سلطان, اور دوسری لاہور قلندر ہے جو کہ پرفارم نہیں کر سکی, بہرحال یہ ہے کہ کلک کرے گی انشاءاللہ ابھی نیکسٹ جو فیز سٹارٹ ہوا ہے. اور لاہور اور ملتان سلطان دونوں جو ہیں آج آمنے سامنے آ رہی ہیں, تو کیا اس حوالے سے آپ کہنا؟ میں جو ہے لاہور کو جاؤں گا کیونکہ کافی فٹ چکے ہیں پی ایس ایل میں, تو میں یہ ان کو سپورٹ کرنا چاہوں گا. کافی پوٹینشیل نظر آتا ہے اے بی کی وجہ سے بھی, ابھی اے بی بھی آ گئے تو ان شاء اللہ کم بیک کریں گے, اور اچھے بولرز بھی ہیں, عرفان جو ہے جونیئر وہ بھی بڑی اچھی بولنگ کرتا ہے, تو یہ ہے کہ سپورٹ فل سپورٹ جو ہے وہ قلندرز کو ہے. بیسیکلی جو ہے ہم لوگ تو اسلام آباد سے ہیں, بہرحال اچھی ٹیم بنائی ہے انہوں نے, بہرحال کلک کرنے کی دیر ہے, ان شاء اللہ آگے جائے گی. کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں اس دفعہ پشاور جیتے گا؟ یار ان شاء اللہ, اللہ سے امید ان شاء اللہ. آج شام کے اسلام آباد پشاور کا میچ, یار ان شاء اللہ اگر فلنشر اور میزبان کھیلے اس کو تو پھر ان شاء اللہ شاید اور بھی بہتر ہو جائے گا. یار ہمارا تو دعا ہے کہ ہر سال پشاور زلمی لے جائے. کون سی ٹیم کو سپورٹ کر رہے ہو پی ایس ایل؟ پشاور. کیا وجہ؟ کیونکہ سب کو پسند ہے اس لیے میں بھی سپورٹ کروں ان کو. کیا لگتا ہے آج شام کو پشاور جیتے گی اسلام آباد؟ پشاور. کرکٹ بائی چانس ہے, کوئی پتہ نہیں کسی ٹائم بھی کسی کا پلہ باری ہو جائے, پھر ان شاء اللہ اس دفعہ بھی اسلام آباد ہی لے کے جائیں گے. مجھے جو سب سے زیادہ اچھا پسند پلیئر ہے وہ تو سرفراز ہیں, لیکن سپورٹ میں اسلام آباد کو ہی کروں گا. پاکستان کے موجودہ حالات ہیں, آپ کو کیا لگتا ہے پی ایس ایل پاکستان میں ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے, اس سے تو ہمیں بے شمار قسم کی مطلب اسپونسر مل سکتے ہیں, بہت ساری ہمارے مسئلے مسائل حل ہو سکتے ہیں, اور اسی چیز سے ہمارا ملک آگے ترقی بھی کر سکتا ہے. کراچی میں بیسٹ مین بہت اچھے ہیں, اس وجہ سے میں کراچی کو سپورٹ کر رہا ہوں. ان شاء اللہ آگے سے بھی بہتر کریں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اتنی اتنی ٹیمیں ہار رہی ہیں, دو دو میچ, لاہور بھی ہار رہی ہے دو میچ, لیکن کراچی بھی ہار گئی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, آگے جیتیں گے ان شاء اللہ. سال کا پی ایس ایل کون لے کے جائے گا؟ کراچی لے کے جائے گا جی.